نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة الرافعة اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم ازواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. جب وہ ہونے والا واقعہ پیش آ جائے گا, یعنی قیامت کا واقعہ, سور پھونکنے کا واقعہ, لیس لوقعتها کاذبا, تو اس کے واقع ہونے کو کوئی جھٹلانے والا نہ ہوگا, کوئی اس کا انکار نہیں کرے گا, کیونکہ وہ ایک یونیورسل واقعہ ہوگا, پوری دنیا بیک وقت ایک حادثہ ہوگا. عام طور پر جب دنیا میں کوئی ڈیزاسٹر ہوتا ہے تو کسی ایک خاص علاقے میں ہوتا ہے, کوئی زلزلہ آتا ہے یا کوئی طوفان آتا ہے, کوئی سونامی ہوتا ہے, تو وہ ایک پرٹیکولر ایریا میں ہوتا ہے. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ پوری زمین پر ایک ہی وقت میں کوئی حادثہ ہو, کوئی ایکسیڈنٹ ہو, کوئی انسیڈنٹ ہو. لیکن قیامت ایک ایسا واقعہ ہے کہ جو پورے گلوب پر بیک وقت, اور صرف زمین نہیں بلکہ ستارے, سیارے, سورج, چاند, جو کچھ بھی ہمارے آس پاس ہے, جو بھی ہمیں دکھتا اور نظر آتا ہے, اس سب پر وہ واقعہ پیش آئے گا. اور جب انسان اس کو دیکھے گا تو کوئی بھی اس کا انکار نہیں کر سکے گا. آج لوگ اس کو بھولے ہوئے ہیں, اس کا انکار کرتے ہیں, اس پر یقین نہیں رکھتے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ یوں سمجھو کہ جیسے وہ واقع ہو چکا. جیسے کوئی چیز ہو جاتی ہے, کوئی خبر سامنے آ جاتی ہے, تو اس کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا. آخرت اتنی ہی سچی بات ہے کہ جیسے وہ آ چکی. کیا ہوگا؟ خافضۃ الرافعہ, وہ اوپر نیچے کر دینے والی ہے. جو نیچے, جو چیزیں اوپر ہیں ان کو نیچے, اور جو نیچے ان کو اوپر. یعنی اس کے اندر انسانوں کی عزت اور ذلت کا معیار, کسی بھی چیز کے فائدے اور نقصان کا جو کرائیٹیریا ہے وہ بالکل الٹ جائے گا. جن چیزوں کو دنیا میں ہم بہت امپورٹنس دیتے ہیں, جو چیزیں ہمارے لیے بہت ہی زیادہ اعلیٰ مقام کی ہیں, وہ چیزیں اس وقت ہمارے لیے کوئی ویلیو نہیں رکھیں گی, وہ نیچے آ جائیں گی. اور جن چیزوں کو آج ہم چھوٹا سمجھتے ہیں, کرنا نہیں چاہتے, حقیر سمجھتے ہیں, وہ اس دن اوپر آ جائیں گی. جیسے خاص طور پر جنت میں جانے کے وقت وہ لوگ جو دنیا میں غریب ہیں, مسکین ہیں, جو اللہ کی راہ میں ستائے گئے, وہ جنت میں آدھا دن پہلے, اور جنت یعنی کہ حشر کا جو میدان ہے اس کا ایک دن 1000 سال کے برابر ہے, اور بعض روایات میں 50,000 سال کے برابر, تو اگر اس کا آدھا دن بھی کہیں تو 500 سال بنتے ہیں. تو 500 ایئرز پہلے وہ لوگ جنت میں داخل ہو چکے ہوں گے. اور ایک حدیث کے مطابق جب تک باقی لوگ اپنا حساب دے کر جنت میں پہنچیں گے, وہ لوگ 40 سال کا قیلولہ بھی کر چکے ہوں گے, یعنی جنت کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا کر آرام بھی کر چکے ہوں گے. اذا رجت الارض رجا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انہیں جنت دکھائی گئی تو میں نے جب جنت کے اندر جھانکا تو اس میں اکثریت کو مسکین پایا, یعنی جو دنیا میں مسکین سمجھے جاتے تھے, جن کی دنیا میں کوئی شان و شوکت نہیں تھی, جو دنیا والوں کی نظروں میں حقیر سمجھے جاتے تھے, ان کی جنت میں کثرت تھی بنسبت متکبر لوگوں کے, یا اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنے والوں کے. اذا رجت الارض رجا, جب زمین ایک ہی بار ہلا دی جائے گی, وہ بست الجبال بسا, اور پہاڑ چورا چورا کر دیے جائیں گے, ریزا ریزا یعنی بالکل ڈسٹ بنا دیے جائیں گے. فکانت ہبا منبثا, پھر وہ پراگندا غبار بن کر رہ جائیں گے, یعنی جیسے ڈسٹ اڑتی ہے تو پہاڑ کلاؤڈ آف ڈسٹ بن جائیں گے. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً, اور تم تین گروہوں میں بٹ جاؤ گے, یعنی زمین پر جتنے بھی انسان ہیں ان کے تین گروپس بن جائیں گے. وہ تین کون ہیں؟
فاصحاب المیمنہ ما اصحاب المیمنہ، پہلا گروپ دائیں ہاتھ والے، رائٹ ہینڈ والے، عام نیک لوگ، اور تمہیں کیا معلوم کہ کتنے خوش قسمت ہیں وہ دائیں ہاتھ والے، اور دوسرا گروپ وہ اصحاب المشأمہ ما اصحاب المشأمہ، اور بائیں ہاتھ والے، اور تمہیں کیا معلوم کہ بائیں ہاتھ والے کیسے ہیں، یعنی ان کی بد نصیبی، بد قسمتی، بیڈ لک کا کیا کہنا کہ اب وہ کس جگہ پر کھڑے ہیں. اور تیسرا ایک اور گروپ ہے وہ سابقون السابقون، جو آگے جانے والے ہیں اور وہ آگے ہی آگے ہوں گے، جو دنیا میں بھی نیکیوں میں آگے تھے وہ جنت میں بھی سب سے پہلے پہنچے ہوئے ہوں گے. اولئک المقربون، یہی لوگ تو دراصل مقرب ہیں، قریب ترین ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے، اللہ کے پیغمبروں کے، اللہ کے محبوب بندے ہیں. فی جنات النعیم، نعمتوں والی جنتوں میں ہوں گے. ثلت من الاولین، اگلوں میں بہت ہوں گے، یعنی پہلے لوگ جو پہلی جنریشن گزری، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کی جو پہلی جنریشن ہیں ان میں سے زیادہ ہوں گے. وقلیل من الاخرین، اور پچھلوں میں سے تھوڑے ہوں گے، بعد میں آنے والوں میں سے کم ہوں گے، کیونکہ آہستہ آہستہ پھر ڈکلائن ہوتا گیا، لیکن ختم نہیں ہوں گے. آخری زمانے تک بھی ایسے لوگ موجود ہوں گے کہ جن کے اندر نیکیوں میں دوڑ لگانے کا جذبہ اور شوق ہوگا. الاسرر المودونہ، وہ مرصع تختوں پر تکیے لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے. مرصع یعنی کہ کاروینگ اور جڑاؤ اور اس میں نگ لگے ہوئے، اور خوبصورت ڈیکوریٹڈ سٹنگز ہوں گی ان کی. متقین علیہا، وہاں وہ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوں گے. متقابلین، آمنے سامنے ہوں گے، ایک دوسرے کو فیس کر رہے ہوں گے، کیونکہ جب انسان کسی سے خوش ہوتا ہے یا انجوائے کرتا ہے تو وہ ایک دوسرے کے قریب ہو کر بیٹھتا ہے، سامنے ہو کر بیٹھتا ہے. جو کوئی ناراض ہوتا ہے تو سائڈ پر یا پیچھے چلا جاتا ہے. یطوف علیہم ولدان مخلدون، ان کی مجلسوں میں ابدی لڑکے شراب پلا رہے ہوں گے، جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے. یعنی جنت کے جو سرو کرنے والے ہوں گے وہ چھوٹے لڑکے ہوں گے، جو بہت پرتیلے بھی ہوں گے. جیسے ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ وہ یوں لگے گا کہ جیسے موتی بکھیر دیے گئے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک ایک شخص کے ساتھ ہزار ہزار خادم ہوں گے، اور بہت ہی ایفیشنٹ، کہ جو ان کے ایک ایک اشارے پر لپک رہے ہوں گے، اور جب ان کا منظر بھی بہت خوبصورت ہوگا. دنیا میں تو جب بہت سارے لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو وہ بھیڑ سی بن جاتی اور انسان گھبرا اٹھتا ہے، لیکن وہاں پر انسان کے آس پاس جو لوگ ہوں گے ان کو دیکھ کر بھی اس کا دل خوش ہوگا. بے اقواب اباری، جو پیالے اور جگ، وہ وکأس من معین، اور بہتی شراب کے چشمے سے وہ شراب لے رہے ہوں گے. یعنی کسی بوٹل میں بند نہیں ہوگی یا تھوڑی سی نہیں ہوگی، بلکہ کھلے عام اویلیبل ہوگی، جاری ہوگی، چشمہ جاری ہوگا اس کا. لیکن پینے میں کیسی، لا یصدعون عنہا ولا ینزفون، جسے پی کے ان کا سر نہیں چکرائے گا، وہ دیوانے نہیں ہوں گے، اور ان کی عقل میں فطور نہیں آئے گا، یعنی ہینگ اوور نہیں ہوگا. وفاکہت، اور پھل، مما یتخیرون، اس میں سے جو وہ خود چوز کریں گے، ان کی پسند کے ہوں گے. دنیا میں تو یہ ہوتا ہے جی موسم نہیں ہے، اب یہ بے موسم کا پھل ہے تو اس کا ذائقہ خراب ہو گیا، یا اویلیبل نہیں، یا پھر اب تو پریزرویٹیوز کے ساتھ وہ اتنے سے پرانے ہو جاتے ہیں، اور یا پھر یہ کہ ان کے اندر ان کی گروتھ کے لیے، ان کے کلر کے لیے جو کیمیکل وغیرہ ڈالتے ہیں، خاص قسم کی کھاد ڈالتے ہیں، تو ٹیسٹ نہیں بنتا. جب ٹیسٹ ہوتا تو بازو کا شیپ اور رنگ نہیں ہوتا، لیکن وہاں پر اعلیٰ کوالٹی کے ہوں گے. ولحم طیرن، پرندوں کے گوشت، مما یشتہون، اس میں سے جس کی وہ ڈیزائر کریں گے، جس کی وہ خواہش کریں گے، جو ان کی اپنی چوائس کا ہوگا. وحور عین، اور خوبصورت آنکھوں والی عورتیں، کا امثال اللؤلؤ المکنون، جیسے چھپا کے رکھے ہوئے موتی، کیونکہ جو چیز قیمتی ہوتی، خوبصورت ہوتی، اس کو کئی تہوں میں لپیٹ کے سنبھال کے رکھا جاتا ہے. تو جنت کی عورتوں کی بھی خوبصورتی یہی بتائی گئی کہ وہ موتی کی طرح ہوگی، لیکن ایسا موتی جسے چھپایا گیا ہو، میلا نہ ہو. جزاء بما کانوا یعملون، یہ بدلہ ہے ان کی، ان کوششوں کا جو وہ کرتے رہے، ان کے اعمال کا بدلہ. جنت کا سودا بہت مہنگا ہے. جنت کے لیے انسان کو محنت کرنے کی ضرورت ہے. تو یہاں سب سے پہلے سابقون کی جزا بتائی گئی. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما،
اس جنت میں وہ کوئی لفظ بےودہ بات، فضول بات، ادھر ادھر کی بات نہیں سنیں گے، اور نہ کوئی گناہ کی بات، نہ کسی کی غیبت، نہ تانا، نہ ہی کسی پہ کوئی الزام تراشی، اور نہ ہی کسی کی کوئی بے وجہ کا مذاق اڑانا، یعنی کسی کی کوئی بات کسی کو ہرٹ نہیں کرے گی، اور نہ ہی کوئی ایسی باتیں کرے گا. الا قیلن سلاما سلاما، مگر ان کی آواز اور پکار سلام سلام ہی کی ہوگی، یعنی سلام جو ہے سمبل آف سیکیورٹی ہے. تو ہر طرف سے ان کو ایک سکون اور ایک امن اور اطمینان، کہ جس کسی کے بھی منہ سے ایسی بات نہیں ہوگی کہ جس سے کوئی خوف زدہ. دنیا میں آپ دیکھیے کہ ہم نے دنیا کو جنت بنانے کی جب کوشش کی، طرح طرح کی نعمتیں فراہم کر لی، لیکن بعض اوقات آپ کے پاس ہر نعمت ہوتی، ہر نعمت اعلیٰ درجے کی جو دنیا میں میسر ہو سکے، لیکن آپ لوگوں کی زبانوں کو بند نہیں کر سکتے. آپ اکثر اس بات سے ڈرے رہتے ہیں کہ پتہ نہیں کس وقت کون مجھے کیا کہہ دے. اسی لیے ہر ایج میں لوگوں کا خوف بہت ہوتا ہے، جو پیئر پریشر جس کو کہتے ہیں، اور بعض اوقات ساری نعمتیں اس وجہ سے ختم ہو کے رہ جاتی ہیں، ساری خوشیاں ختم ہو کے رہ جاتی ہیں، کہ ایک شخص دوسرے کو ایسی بات کہہ جاتا ہے کہ جس کا زخم وہ مدتوں اپنے سینے میں لیے پھرتا ہے، جس کو وہ جس کی کسک، جس کی درد، جس کی تکلیف، جس کے اندر کی جو بے چینی ہے اور اضطراب ہے وہ ختم نہیں ہوتا. جو ہی وہ شخص سامنے ہوتا ہے وہ پرانے سب باتیں یاد آنے لگتی. بہت پیارے پیارے رشتوں کے اندر بھی بعض اوقات ماں اور بچے کے درمیان، شوہر بیوی کے درمیان، بہن بھائیوں کے درمیان، دوستوں کے درمیان، لوگوں کے درمیان ایسی باتیں ہو جاتی ہیں کہ جس کی وجہ سے لوگوں کے دل خراب ہو جاتے ہیں، دل ٹوٹ جاتے ہیں، غم پال لیتے ہیں. اسی لیے ساری نعمتوں کی ٹاپ پر جو رکھی نعمت وہ کیا ہے، کہ جنت میں کسی کی سما خراشی نہیں ہوگی، کسی کے لیے بھی کوئی سننے کو بری بات نہیں ملے گی، ہر شخص دوسرے کے لیے خوشی کی بات لے کر آئے گا. اور اس میں آپ دیکھیے کہ جب آپ کسی سے ملتے ہیں، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ کچھ لوگ خیر کی کنجی ہوتے ہیں، خیر کی ہوتے ہیں، ان سے ہر وقت بھلائی ہوتی، وہ جہاں بھی جاتے ہیں وہ خوشیاں پھیلا کے بخیر کے آتے ہیں، ان سے لوگوں کو خیر کی بات سننے کو ملتی، ان کے زبان سے دوسروں کے لیے خیر کی دعائیں اور بھلائی نکلتی، اور کچھ اور وہ دوسروں کے لیے فائدہ مند ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ شر کی کنجیاں ہوتے ہیں، وہ جہاں جاتے ہیں فساد پھیلا کے آتے ہیں، جہاں جاتے ہیں لڑائی جھگڑے ڈال کے آتے ہیں، جہاں جاتے ہیں دوسروں کے لیے پریشانی کا باعث بنتے ہیں. تو اس لیے جنت کی خوبصورتی اس میں ہے کہ اس میں کسی قسم کی کوئی فضول بات بھی نہیں ہوگی، اور نہ ہی وہاں کوئی گناہ کی بات ہوگی، نہ جھوٹ، نہ دھوکہ، نہ فریب، نہ غیبت، نہ چغلی، کوئی ایسی چیز نہیں کہ جس سے دوسروں کو پریشانی ہو. اسی لیے آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ بستی جو بسائی ہے، اس کی بیسک ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ دنیا میں اس کی ٹریننگ کی جائے، اپنی زبان کو فضول باتوں سے روکا جائے، اور اپنی زبان سے ایسے تمام لفظ نکال دیے جائیں، مائنس کر دیے جائیں جو دوسروں کو تکلیف دینے والے ہوں. اٹس جسٹ چوائس آف ورڈز. صرف یہ ہوتا ہے کہ انسان نیگیٹو ورڈز کی بجائے پازیٹو یوز کرنا شروع کر دے. جو چیز کسی کو تکلیف دیتی ہو یا کوئی چڑھتا ہو اس بات سے، اس بات کو روک لیا جائے، اپنے تک روک لیا جائے، کیونکہ جب آپ اس کو اپنے تک روک لیتے ہیں تو وہ صرف آپ کے دل کی حد تک کچھ تکلیف دیتی، یعنی ایک بندے کو تکلیف ہوتی ہے، لیکن جب آپ اس کو کھول دیتے ہیں تو ایسے جیسے آپ نے تیر پھینک دیا، اب وہ صرف آپ تک نہیں، وہ دوسرے کے لیے بھی تکلیف دہ بن جائے گا، اور پھر جوابن ہو سکتا ہے کہ وہ بھی حملہ کرے، اور پھر بات بڑھ جاتی، اور اس طرح بہت ساری محبتیں انسان کو بیٹھتا ہے. اس لیے جنت میں جو بسائے جائیں گے لوگ، ان کے لیے خاص طور پر یہ شرط رکھی گئی کہ ان کی زبان اچھی. سب سے زیادہ آپ سے پوچھا گیا کہ سب سے زیادہ جنت میں لے جانے والی چیز کیا ہے، فرمایا تقوی، یعنی اللہ کا ڈر، حسن اخلاق، اچھا اخلاق. اور سب سے زیادہ جہنم میں لے جانے والی چیز انسان کی زبان اور شرم کا، کہ انسان ان کے اوپر کنٹرول نہیں کرتا. تو جو زبان ہے، اس سے جو زبان کی کھیتی ہے، ایک مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کو زبان کی، یعنی کہ جو زبان سے لفظ نکلیں گے اس پر بھی پوچھ ہوگی، ان کی وجہ سے بھی ان کی شامت آئے گی. تو
حضرت معاذ کہنے لگے کہ اچھا جو ہم بولتے ہیں اس پر بھی پکڑ آتا. یعنی عام طور پہ تو ہم سمجھتے ہیں کہ نیکی یا بدی کیا ہے, کہ ہم کوئی اچھے اچھے کام کریں تو وہ لکھے جائیں, لیکن بولنا تو بولنا ہے, ہم کچھ بھی بول دیتے ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ معاذ تمہاری ماں تمہیں روئے, پیار سے ان کو ڈانٹا کہ کیا لوگوں کو جہنم میں ان کی زبان کی کھیتیوں کے علاوہ بھی کوئی چیز لے جائے گی, کہ جیسے کھیت اگایا جاتا ہے ایسے باغ میں گارڈن لگایا جاتا ہے. تو اسی طرح زبان سے نکلا ہوا ہر لفظ ایک لفظ نہیں ہوتا, وہ ایک سیڈ کی طرح ہوتا ہے. بالکل. اور وہ پھر جب وہ کسی کے دل پہ جا کے لگتا ہے, یا وہاں خوشیوں کے پھول اگتے ہیں یا وہاں کانٹے بکھر جاتے ہیں, یا وہ اس کو جا کے ایسا ہٹ کرتا ہے تو توڑ کے رکھ دیتا ہے. اور پھر بعض اوقات سامنے اور بعض اوقات پیچھے. یہ جو پیچھے کی باتیں ہوتی ہیں یہ بھی وہ وہاں نہیں رہتی جہاں کی جاتی, وہ ٹریول کرتی کرتی ساتھ ان سے کچھ اور مل جاتا, وہ کہاں سے کہاں پہنچ جاتی. تو اس لیے زبان سے نکلی ہوئی باتوں کو ہارویسٹ سے تشبیہ دی, کہ جس طرح یعنی کہ بظاہر تو لفظ منہ سے نکلتا ہے تو کوئی اس کا وجود نہیں ہوتا, لیکن اپنے اثر کے اعتبار سے وہ لوگوں کے دلوں, ان کے مزاج, ان کے اخلاق, ان کی آخرت پر اثر ڈالتا ہے. پھر اصحاب الیمین کے بارے میں فرمایا, وہ اصحاب الیمین اور دائیں بازو والے عام نیک لوگ, صالح لوگ. یہ پہلے تو ہائی کلاس کی بات کی تھی, ایلیٹ کی بات کی گئی, جو جنت کی ایلیٹ ہوگی, سب سے آگے ہوگی, ان کو کیا ملے گا. اور دوسری طرف اصحاب الیمین, عام نیک لوگ. وہاں اصحاب الیمین, ان اصحاب الیمین کے ساتھ, دائیں بازو والوں کے ساتھ جن کی نیکیوں کا پلہ بھاری ہوگا میزان میں, ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ فی صدر مخدود. ان کی جنت کیسی ہے؟ اس میں بغیر کانٹوں کے بیریاں ہیں, بیریوں کے درخت ہیں, اور تہ بر تہ چڑھے ہوئے کیلوں, اور طلح ممدود, وظل ممدود, اور دور تک پھیلے ہوئے سائے, وماء مسکوب, اور ہر دم رواں پانی, یعنی کہ وہ بہتا چلا آ رہا ہوگا, اور وفا کی حد کثیرا, بہت سے پھل, بہت زیادہ پھل, لا مقطوعات ولا ممنوع, جو کبھی منقطع نہیں ہوں گے, کبھی روکے نہیں جائیں گے, یعنی جتنا بھی کوئی کھانا چاہے ان کو میسر ہوگی. وفرش مرفوع, اور اونچی نشست گاہیں. ان انشأناہن انشاء, ان کی بیویوں کو ہم خاص طور پر نئے سرے سے پیدا کریں گے. یعنی دنیا میں ظاہر ہے کہ ایک عورت اپنے وقت کے ساتھ ساتھ جب بچے پیدا کرتی ہے, دودھ پلاتی ہے, عمر گزر جاتی ہے, پیریڈس ختم ہو جاتے, تو اس کی جوانی, اس کا حسن آہستہ آہستہ مان پڑنے لگتا ہے, بڑھاپا آ جاتا ہے. جیسے ایک عورت نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, جو بوڑھیا تھی, کیا بوڑھی عورتیں جنت میں جائیں گی؟ تو آپ نے فرمایا بوڑھی عورتیں نہیں جائیں, تو بہت رونے لگی. تو آپ نے فرمایا کہ ان کو جوان کر کے بھیجا جائے گا, انہیں دوبارہ سے پیدا کیا جائے گا, بالکل یعنی کہ انشاء نئے سرے سے پیدا ہوگی. فجعلناهن ابکارا, اور ہم انہیں باکرا بنا دیں گے, یعنی ایسے جیسے کبھی ان کی شادی بھی نہ ہوئی ہو. عروباً اترابا, اپنے شوہروں کی عاشق, اور عمر میں ہم سے, یعنی ایک جیسی عمر کے, کیونکہ عمر میں بہت فرق جب ہوتا ہے تو بعض وقت مزاج سمجھ میں نہیں آتا ایک دوسرے کے, کہ کس کی ایج کے کیا تقاضے, لیکن جب ایک جیسی ایج ہوتی ہے تو ایک دوسرے کو سمجھنا, انڈرسٹینڈنگ آسان ہوتی ہے. لأصحاب الیمین, یہ دائیں بازو والوں کے لیے ہیں. ثلت من الاولین, وہ اگلوں میں سے بھی بہت ہوں گے. وثلت من الاخرین, پچھلوں میں سے بھی بہت ہوں گے. وأصحاب الشمال, اور بائیں بازو والے, یعنی جن کی نیکیاں کم ہوں گی اور برائیاں زیادہ ہوں گی. ماں اصحاب الشمال, یہ بائیں بازو والے کون ہیں؟ فی سموم و حمیم, وہ لو کی لپٹ اور کھولتے ہوئے پانی میں ہوں گے. یعنی ان کے اوپر حشر کے دن ہی جس دن اٹھائے جائیں گے تو ان کو سمجھ آ جائے گا کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا, اور جو جہنم میں جائیں گے تو ان کے اوپر آگ اور پینے کے لیے بوائلنگ واٹر اور کالے دھوئے کے سائے میں ہوں گے. یعنی جہنم کے اندر جو گندگی ہوگی اور جو جل جل کے اس کا دھواں اوپر آ رہا ہوگا وہی چھاؤں ہوگی, اس کے علاوہ کوئی درخت نہیں ہوگا, کوئی چھاؤں نہیں ہوگی. جیسے ہم دیکھو جب کچرا جلایا جاتا ہے تو اس سے کیسی اسمیل آتی ہے, اس اور دھواں بھی کتنا گندا ہوتا ہے. تو جہنم میں جو لوگ جا رہے ہوں گے ان کے جسموں کے اندر سے جو دھواں نکلے گا اور جو پیپ کی گندگی اور بو ہوگی وہ ساری کی ساری اکٹھی ہو جائے گی.
وظل من يحموم لا بارد ولا كريم، جو نہ ٹھنڈا ہوگا نہ آرام دہ ہوگا. انہم کانوا قبل ذلک مترفین، یہ وہ لوگ ہوں گے جو اس انجام کو پہنچنے سے پہلے خوشحال تھے، دنیا میں بہت خوش تھے، دنیا میں بہت مگن تھے، دنیا میں وہ سب انہوں نے اپنا سب کچھ دنیا ہی کو سمجھ رکھا تھا. وَكَانُوا يُصِرُّونَ عَلَى الْحِنْثِ الْعَظِيمِ، اور وہ بڑے گناہ پر اصرار کرتے تھے، یعنی ان کو پتا تھا کہ بڑے بڑے گناہ کون سے. بڑے گناہ کیا ہے؟ مثلا اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا، جادو کرنا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا، والدین کی نافرمانی، شراب پینا، جوا کھیلنا، سود کھانا، زنا کرنا، یہ سب بڑے گناہ ہونے سے. اسی طرح جھوٹ بولنا اور غیبت، چغلی، بہتان لگانا کسی کے اوپر، یہ ساری چیزیں بڑے گناہوں میں آتی ہیں. چوری، یہ بھی بڑے گناہوں میں. اب ایک یہ ہے کہ انسان انسان ہے، انسانوں سے ہی غلطیاں ہوتی ہیں. غلطی ہوئی اور انسان کو شدید ندامت ہوئی اور وہ اللہ سے ڈرتا رہا اور اس نے توبہ کر لی اور اس کا کفارہ کیا. لیکن کچھ لوگ جان بوجھ کر بھی، انہیں پتا ہے کہ یہ بڑا گناہ ہے، برا، بری چیز ہے، پھر بھی کرتے چلے جاتے ہیں اور اس سے باز نہیں آتے، اس سے رکتے نہیں ہیں. تو جہنم میں جانے والے اصحاب الشمال، ان کی وہاں جانے کی وجہ یہ ہے کہ وہ برائی کو چھوڑتے نہیں تھے، پتہ چل جانے کے باوجود بھی اس میں جمے رہتے تھے. اب آپ دیکھیے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں اچھا اللہ غفور رحیم ہے، کیا وہ اس بات پہ پکڑے گا؟ لیکن کتنے لوگوں کو پتا ہے کہ ماں باپ کو ستانا جو ہے وہ بری بات ہے، اس کے باوجود لوگ ماں باپ کی عزت نہیں کرتے، قدر نہیں کرتے، رسپیکٹ نہیں کرتے اور ان کو تکلیف دیتے ہیں کسی بھی چیز سے. اسی طرح کس کو بھی پتا کہ جھوٹ بولنا بری چیز، کس کو بھی پتا جادو کرنا کفر ہے. آپ دیکھیے کہ کتنے لوگ بغیر کسی وجہ کے دوسروں کے اوپر حسد کر کے ان کے ساتھ کوئی ایسے کام کرتے ہیں. پاکستان میں میرا ریڈیو چینل پہ ایک پروگرام چلتا ہے تو پہلے ہی سپارے میں جادو کے اوپر آیات آتی، تو اس میں کافی ڈیٹیل سے میں نے ایکسپلین کیا. تو آج ہی وہ فیڈ بیک دے رہی تھی کہ کسی طرح ان کی جو فیڈ بیک آتی ہے، مختلف لوگ فون کر کے بتاتے، کسی نے بتایا کہ مجھے تو آج تک پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ اس میں کوئی برائی بھی، کہ میں عامل ہوں اور لوگ آتے ہیں میرے پاس اور میں ان کے لیے عمل کرتا ہوں. اب پتا کیسے چلے کون سا عمل جادو؟ تو اس میں آپ دیکھیے کہ جہاں گرے لگتی ہے نا، جس بھی کلام چاہے قرآن پڑھ کے گرے لگائی جا رہی تو یہ جادو میں شمار ہو جاتا ہے، تو یہ نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح لکیریں کھینچنا، کہ لکیریں موافق ہوں تو وہ اس سے زائچے بنا کے چیزیں نکالیں، تو یہ شرک کی قسمیں، ان کو کفر کہا گیا لیکن، اور یہ کبیرہ گناہوں میں سے. تو بعض لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، اور بعض لوگ یہ ہے کہ وہ پتا چل جانے کے باوجود اسے کیے چلے جاتے ہیں. آپ دیکھیے کہ بعض اوقات لوگوں کی زندگی کس قدر حرام ہو جاتی، کس طرح پریشانی اٹھاتے ہیں. بس اگر کسی کا رشتہ باندھ دیا کسی، اور بچے کی شادی نہیں ہوتی تو ماں باپ کی دن رات کی نیندیں حرام، خود اس کے لیے کتنا پریشانی کی بات ہو جاتی. اسی طرح اگر کسی اور کے ساتھ کوئی اس طرح کی زیادتی کی ہے، اثر تو بے اذن اللہ ہی ہوتا ہے، اگر اللہ چاہے تو اثر ہوتا ہے، لیکن جیسے اور بہت سے وائرسز جو ہوتے ہیں وہ بیماریوں کا سبب بنتے ہیں، ایسے جادو بھی تکلیف کا سبب بن سکتا ہے. اور بدترین قسم اس کی کیا ہے؟ شوہر اور بیوی کے درمیان لڑائی کروانا. تو جہنم میں جانے والے بائیں بازو والے، وہ ان کا گناہ یہاں نام لے کے ڈیٹیل نہیں بتائے گی، تو ان کو کہا کہ خود سمجھو، سوچو، عقل سے کام لو. لیکن جو ایک کوالٹی ان کی بتا دی گئی وہ یہ کہ ڈٹ کے گناہ کرتے ہیں، دیدہ دلیری سے گناہ کرتے ہیں اور کرتے چلے جاتے ہیں، ان سے رکتے نہیں، باز نہیں آتے. وَكَانُوا يَقُولُونَ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ، اور وہ کہتے تھے کیا جب ہم مر جائیں گے اور ہم مٹی میں مل جائیں گے اور ہڈیاں چور چور ہو جائیں گی، پھر ہم اٹھائے جائیں گے. یعنی ان کا اصل میں آخرت پر یقین پختہ نہیں تھا. أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ، کیا ہمارے پہلے باپ دادا، کیا ان کو بھی دوبارہ اٹھایا جائے گا؟ قل ان الاولین والآخرین، کہہ دیجئے کہ پہلے اور بعد کے، لمجموعون، سب کو جمع کر لیا جائے گا. آج ہی میں دن کو سوچ رہی تھی کہ دنیا میں کتنے لوگ آئے ہیں اور کتنے گئے ہیں، اور ہم کتنے لوگوں کو جانتے ہیں، زیادہ سے زیادہ میکسیمم بھی انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں.
اور جب کوئی شادی وادی ہوتی ہے کچھ تو سب کو جب انوائٹ کرنا ہوتا ہے. اگر ہم دیکھیں کہ ہم کتنے لوگوں کو جانتے ہیں, زیادہ سے زیادہ میکسیمم جو کسی کی شادی ہوتی ہے بچوں میں سے کچھ تو سب کی لسٹ لے کے بیٹھتے ہیں, اچھا کس کس کو بلانا ہے, میکسیمم کتنے لوگ ہوتے ہیں, 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, 20,000. لیکن ہم اگر ایک پشت آگے جائیں, بس ہم اپنی دادی کو جانتے ہیں, مگر میری دادی کی دادی کون تھی مجھے کیا پتا ہی نہیں, نام بھی نہیں آتا, جانتے ہی ہیں, کبھی جاننے کی کوشش بھی نہیں کی ہم نے. لیکن قیامت کے دن ساری نسلیں یوں کھڑی ہوں گی, سب کے سب ایک جگہ پر اکٹھے ہوں گے. الی میقات یوم معلوم, اس دن جس کا وقت سب کو معلوم ہے, یعنی اپوائنٹڈ ٹائم پہ سب پہنچ جائیں گے وہاں, کوئی بھی پیچھے نہیں رہے گا. ثم انکم ایھا الضالون المکذبون, پھر اے گمراہوں اور جھٹلانے والوں کیا ہوگا تمہارے ساتھ, لآکلون من شجر من زقوم, لآکلون من شجر من زقوم, کہ تم زقوم کے درخت سے کھانے والے ہو, فمالئون منہ البطون, پھر تم اس سے پیٹ بھرنے والے ہو. زقوم انتہائی کڑوا پودا ہے. اب کریلے کبھی بنانے ہو تو کس طریقے نکالتے ہیں کہ اس کی کڑواہٹ ختم ہو جائے, لیکن وہ ایسا ہوگا کہ بس انسان کو جلا کے رکھ دے گا, لیکن اس کے ساتھ بھوک اتنی ہوگی کہ لوگ اس کو بھی کھا جائیں, انتہائی بدمزہ غذا وہ بھی کھا جائیں گے. فشاربون علیہ من الحمیم, پھر اس پر ابلتا پانی پیئیں گے, کیونکہ وہ ٹھنڈا پانی تو ہوگا ہی نہیں. فشاربون شرب الحیم, پھر پیاسے اونٹ کی طرح پی جائیں گے اس کو, یعنی اتنی گرمی اور اتنی آگ اور اتنی شدت کی تکلیف ہوگی کہ انہیں اسی کو ہی پینا ہوگا, اور اس کے علاوہ کوئی دوسرا ڈرنک وہاں نہیں ہوگا جو ان کو ٹھنڈک دے. ھذا نزلھم یوم الدین, یہ ان کا بدلہ ہے جزا سزا کے دن, یعنی قیامت کے دن ان کو یہ بدلہ ملے گا. نحن خلقناکم فلولا تصدقون, ہم نے تم کو پیدا کیا ہے, تم تصدیق کیوں نہیں کرتے, اس کو سچ کیوں نہیں مانتے کہ ہم تمہارے رب ہیں, خالق ہیں. افرأیتم ما تمنون, کیا کبھی تم نے غور کیا کہ جو نطفہ تم ڈالتے ہو, انتم تخلقون, ہو کیا تم اس سے انسان بناتے ہو, ام نحن الخالقون, یا ہم خالق ہیں, یعنی خالق کون ہے, پیدا کرنے والا کون ہے, ہمارا رب کون ہے. نحن قدرنا بینکم الموت, ہم نے تمہارے درمیان موت کو مقرر کیا ہے, تقسیم کیا ہے, یعنی موت کا وقت ہم نے مقرر کیا ہے. عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ جب کوئی فوت ہو جاتا ہے, اور اگر جوانی میں کوئی فوت ہو جائے یا اچانک فوت ہو جائے, تو لوگ اس کو قبول نہیں کرتے, ایکسپٹ نہیں کرتے, اور دوسرے لوگ بے وجہ کی تاویلیں کرتے رہتے ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, حالانکہ ہر ایک کا وقت لکھا ہوا ہے, اور جس دن لکھا ہے اس وقت کو آ جانا ہے, کیونکہ ہم نے سوچا نہیں ہوتا جانے کا, تو ہم یقین بھی نہیں کرتے پھر کے چلے گئے, کیونکہ ہمارے ذہن میں کیا ہوتا ہے, اتنی لمبی آرزوئیں ہوتی ہیں, یہ پڑھیں گے, یہ بنیں گے, پھر یہ کریں گے, پھر یہ کریں گے, اچانک بریک لگ جاتی تو ہم وہی کھڑے ہوتے, نہیں ابھی یہ کرنا تھا. نحن قدرنا بینکم الموت, ہم نے تمہارے درمیان موت کو تقسیم کیا ہے, اور ہم اس سے عاجز نہیں کہ تمہاری شکلیں بدل دیں اور تمہیں کسی ایسی شکل میں پیدا کر دیں جن کو تم نہیں جانتے. یعنی اگر تم دنیا میں اللہ کی نافرمانی کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی سزا دے سکتا ہے, جیسے پچھلی قوموں میں سے خنزیر اور بندر بنائے گئے. اپنی پہلی پیدائش کو تو تم جانتے ہو, پھر تم سبق کیوں نہیں لیتے, سمجھتے کیوں نہیں, اللہ کی اس بات سے تم ڈرتے کیوں نہیں. کیونکہ انسان اپنی شکل کے بارے میں بہت کانشس ہوتا ہے کہ ہماری شکل کیسے ہو, اور اس کے اوپر کچھ فرق نہ آ جائے. افرأیتم ما تحرثون, کیا تم نے کبھی سوچا کہ یہ بیج جو تم ڈالتے ہو, انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون, کیا ان سے کھیتیاں تم اگاتے ہو یا اگانے والے ہم ہیں, یہ کون پیدا کرتا ہے یہ سب کچھ. ولو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفکهون, ہم چاہیں تو ان کھیتیوں کو بھس بنا کے رکھ دیں, ختم کر کے رکھ دیں, اور تم طرح طرح کی باتیں بناتے رہ جاؤ کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا, یہ ریزن ہے, یعنی کہ ویدر کو بلیم کرو, ہواؤں کو, زمین کے مسائل کو کہ اس میں مشور ہو گیا, کچھ ہو گیا,
لیکن اصل میں تو اللہ کا حکم ہے. اور تم اس وقت کیا کہو کہ انا لمغرمون, کہ ہم پہ تو چٹی پڑ گئی, بل نحن محرومون, بلکہ ہمارے تو نصیب ہی پھوٹے ہوئے. یہ کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ جب انسان کو کوئی نعمت ملتی ہے تو انسان کہتے ہیں میری کوشش, میری عقل, میری محنت کا نتیجہ ہے. اور جب اس سے اس کا کوئی نقصان ہو جاتا ہے تو اس وقت وہ یہ نہیں کہتا میری کوئی غلطی ہے, اس وقت وہ تاویلیں کرنے لگتا ہے, جسٹیفیکیشن ڈھونڈتا ہے, کبھی کسی کو بلیم کرتا ہے, کبھی کسی کو کرتا ہے, کبھی نیچر کو, کبھی لوگوں کو, کبھی نظر ہے, حسد ہے, فلاں ہو گیا, فلاں ہو گیا, اپنی غلطی نہیں مانتا. لیکن اصل بات یہ ہے کہ اللہ جس کو جتنا جو چاہے دے اور جہاں سے جو چاہے ختم کر دے. افرأيتم الماء الذي تشربون, کیا تم اس پانی کو کبھی دیکھتے ہو؟ یعنی غور سے دیکھتے تو ہم روز ہی ہیں, کیا دیکھا تم نے اس پانی کو جو تم پیتے ہو کہ پانی کیسے بنا ہے؟ انتم انزلتموه من المزن, کیا بادل سے تم نے اس کو اتارا تھا؟ ام نحن المنزلون, یا ہم اتارنے والے ہیں؟ بارش کون برساتا ہے؟ پانی کون لاتا ہے؟ لو نشاء جعلناه اجاجا, ہم چاہیں تو اس کو بھی کڑوا کر دیں. جیسے سمندر سے اٹھتی ہے نا بادل, تو سمندر تو کڑوا ہوتا ہے, لیکن اس سے واپر جب اٹھتے ہیں تو ان میں نمک نہیں جاتا, وہ اوپر جا کے پھر دوبارہ برستا تو میٹھا ہو جاتا ہے, پھر واپس اسی نمک میں ملتا ہے, پھر دوبارہ اسی طرح واٹر سائیکل چلتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل ہے, وہ چاہے تو نیچے سے نمک بھی ساتھ اٹھا دے اور کڑوا ہو جائے سب کچھ. فرمایا فلولا تشکرون, پی کر شکر ادا کیوں نہیں کرتے؟ اب دیکھیے کہ ہم دن زندگی ساری ہماری پانی پر ہے, پینے, کھانے, دھونے, نہانے, پکانے, ہر چیز میں پانی چل رہا ہے. ہم اپنے آپ سے آنیسٹلی پوچھیں کہ ہم کیا واقعی روز جب پانی پی کے رکھتے تو الحمدللہ کہتے ہیں, یا استعمال کر نہا کے نکلتے تو کہتے ہیں کہ الحمدللہ شکر ہے پانی ہے, گرم ہے, آسانی سے ہمیں مل رہا ہے. یہ سب کچھ کہاں سے؟ اگر انسان سوچے, اگر ہم اس وقت یہ جاننے کی کوشش کریں, بیٹھ کے صرف اس پر ریسرچ کریں کہ یہ جو میرے ہاتھ میں پانی ہے, یہاں میرے ہاتھ تک پہنچا اور جس کا میں نے گھونٹ بھرا, یہ کتنی منزلیں طے کر کے آیا. یہ کبھی ایک سمندر میں تھا, وہاں سے اٹھا بادل میں گیا, وہاں سے یہ برسا زمین پہ آیا, زمین پر پھر یہ کسی جگہ پر جمع ہوا, وہاں سے یہ پھر اٹھایا گیا, پھر اس کو صاف کیا گیا, پھر بوتلوں میں بھرا گیا, پھر گھروں میں پہنچا, جب میرے ہاتھ میں آیا. اتنی سفر طے کر کے ایک پانی کہاں سے کہاں پہنچا, اور میں پی کر اس کا شکر بھی ادا نہ کروں جس نے اس کو بنایا اور بھیجا میرے لیے. تو یہ اللہ تعالیٰ بندوں سے کیا چاہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتے کہ جو نعمتیں اس نے بنائی ہیں اس کو استعمال نہ کریں, وہ تو ہم کو کرنی ہے, لیکن جب استعمال کریں تو پھر شکر ادا کریں, پھر تھینک فل ہوں اللہ کے, اور بندوں میں سے بھی جو مدد کرے اس کے بھی شکر گزار ہوں. افرأيتم النار التي تورون, کیا تم نے دیکھا جو آگ تم جلاتے ہو, یا الیکٹریسٹی آج کل جسے ہوتی ہے. انتم انشأتم شجرتها, کیا تم نے اس کا درخت اگایا؟ کیونکہ اس زمانے میں گرین درختوں سے بھی آگ نکلتی تھی, کیونکہ عربوں کے ہاں تو الیکٹریسٹی نہیں تھی, اور آگ جلانے کے لیے ماچس کے کارخانے تو بعد میں لگے ہیں, پہلے تو لوگ نیچرل وے سے آگ جلاتے تھے. فرمایا کہ یہ آگ تم جلاتے ہو, اگر وہ پتھروں کو بھی رگڑتے, چکمات سے بھی آگ جلاتے, تو اس پتھر کے اندر کس نے وہ قوت رکھی کہ جو آگ نکالتی؟ یا وہ جو درخت افار اور مرخ کے ہوتے تھے کہ جن کی ٹہنیوں کو ایک دوسرے سے ٹکراتے تو اس میں سے آگ نکلنے لگتی, حالانکہ گرین درخت. تو یہ سب کچھ کس نے تمہارے لیے کیا؟ انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون, کیا اس درخت کے پیدا کرنے والے تم ہو یا ہم نے پیدا کیا؟ نحن جعلناها تذکرة ومتاعا للمقوین, ہم نے اس کو یاد دہانی کا ذریعہ بنایا ہے کہ اللہ کی نعمت کو دیکھ کر لوگ اللہ کو یاد کریں, اور حاجت مندوں کے لیے زندگی کا سامان بنایا ہے کہ لوگ اپنی ضرورتیں پوری کریں. فسبح بسم ربک العظیم, پس اے نبی اپنے رب عظیم کے نام کی تسبیح کرو. گویا بندوں پر اللہ کا حق یہ ہے کہ ان ساری نعمتوں کو استعمال کر کے اللہ کا شکر ادا کریں, اور اللہ کی پاکی بیان کریں, اللہ کی تسبیح کریں.